لكي بوين اهلا و سهلا بكم
بہت اللہ نہیں میں جی بڑے بڑے کی آواز آ رہی ہے انہوں نے وہ سب لاس تھی ہاتھ ہے شانج شاباش شاباش شاہد سینے پاڑ دے شاباش کیا بات ہے کیا بات ہے آ رہا میڈم بہت اچھے یار بہت اچھے کیا بات کیا بات ہے تیری کوئی بات نہیں بہت اچھے تیرا ہوں شاباش کیا بات ہے یار کیا بات ہے بہت اچھا گڈ گیم یار